बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे। नाज़रीन, दुआओं के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपके लिए एक ऐसी दुआ लेकर हाज़िर हुई हूँ जिसे अर्श के 2 ख़ज़ाने कहा जाता है। ये दुआ कौन सी है और इसकी क्या फ़जीलत है, इस दुआ को कब पढ़ना चाहिए और इसके पढ़ने से हमें क्या क्या फ़ायदे हासिल होंगे, इस दुआ को कैसे पढ़ा जाए, इसका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ क्या है और इसका तर्जुमा क्या है, ये सब कुछ आज आपको इस वीडियो में सिखाया जाएगा। तो नाज़रीन, ये सब कुछ जानने और सीखने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। तो चले नाज़रीन, अब हम देखते हैं कि आखिर वो कौन सी दुआ है जिसे अर्श के ख़ज़ाने कहा जाता है। जी, तो वो हैं सूरह अल-बक़रा की आखिरी 2 आयत। इन आयत की कुरान और हदीस की रोशनी में बहुत ज़्यादा फजीलत बयान की गई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह ज़ुल जलाल ने मुझे अर्श के नीचे जो ख़ज़ाने हैं उसमें से 2 ख़ज़ाने मुझ पर नाजिल किए हैं और वो 2 ख़ज़ाने सूरह अल-बक़रा की आखिरी 2 आयत हैं। जो सोते वक्त इसको पढ़ लेगा ये आयतें उसके लिए काफ़ी हो जाएंगी। वो शख्स शैतान से बच जाएगा, उसकी निगरानी हो जाएगी, उसे कोई दुख नहीं पहुँचेगा। ये 2 आयतें जो रात को पढ़कर सोता है उसके लिए खैर ही खैर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास बयान करते हैं कि एक दिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि एक बहुत ज़ोर की आवाज़ सुनी। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना सर उठाया और कहा कि आसमान का एक दरवाज़ा है जो आज खुला है, आज से पहले ये कभी ना खोला गया। फिर उससे एक फ़रिश्ता उतरा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये एक फ़रिश्ता है जो आज से पहले कभी ज़मीन पर नहीं उतरा। फ़रिश्ते ने सलाम किया और कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 नूरों की खुशखबरी हो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अनायत हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ये किसी नबी को नहीं दिए गए। एक नूर सूरह अल-फातिहा और दूसरा नूर सूरह अल-बक़रा की आखिरी 2 आयत। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ चीज़ों को मुख्तलिफ़ चीज़ों पर फजीलत बख्शी है। जैसे सारी रात बराबर नहीं, रात का आखिरी हिस्सा यानी सहरी का वक्त फजीलत के एतबार से बाकी रात पर भारी है। इस वक्त अल्लाह ताला ख़ास तौर पर दुआएं सुनते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने दिन के अव्वल हिस्से में बरकत रखी है। हफ्ते के दिनों में जुम्मे को दिनों का सरदार करार दिया गया है। महीनों में रमज़ान के महीने को फजीलत बख्शी। इसी तरह जगहों के एतबार से अल्लाह ताला ने मक्का को चुन लिया और यही चीज़ हमें कुरान में भी मिलती है। कुरान मजीद की भी बाज़ आयात को बाज़ आयात पर फजीलत बख्शी है। हालांकि कलाम तो सारा अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ही है, लेकिन बाज़ हिस्से से ज़्यादा बरकत वाला है। इसी तरह सूरह अल-बक़रा की आखिरी 2 आयत भी बहुत अहमियत की हामिल हैं। इन आयत की एक फ़जीलत तो ये है कि इनको पढ़कर जो शख्स दुआ मांगता है तो उसकी दुआ कबूल होती है। एक और हदीस में आता है कि अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा तक पहुँचे।
زمین سے جو کچھ بھی چڑھتا ہے وہ یہیں تک آ کر ٹھہر جاتا ہے، پھر وہاں سے لے لیا جاتا ہے، اور جو اوپر سے اترتا ہے وہ بھی یہیں تک ٹھہر جاتا ہے، پھر یہاں سے لے لیا جاتا ہے۔ وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 چیزیں دی گئی تھیں۔ پہلی چیز، وہاں پر 5 نمازیں دی گئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور دوسری چیز سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات، اور تیسری چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے اس شخص کے باقی تمام تباہ کرنے والے گناہوں کو اللہ نے بخش دیا جو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ تو یہ 3 چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پر ملی تھیں۔ یہ ایک خاص تحفہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی ملا ہے، باقی انبیاء کو نہیں ملا۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جس گھر میں 3 رات یہ آیات پڑھی جائیں شیطان اس کے قریب نہیں آتا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ سورہ البقرہ کی آخری 2 آیتیں جادو کا اثر ختم کرنے کی زبردست تاثیر رکھتی ہیں۔ اگر کسی کو شبہ ہو کہ اس پر جادو کیا گیا ہے تو وہ روزانہ رات کو سونے سے پہلے سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات کی تلاوت کر لیا کرے، تو انشاءاللہ العزیز جادو کا اثر، جادو کی تاثیر ختم ہو جائے گی۔ اس لیے یہ اپنی عادت بنا لیں کہ ان آیات کو روزانہ رات کو پڑھا جائے، نماز کی کسی رکعت میں پڑھ لیں یا ویسے ہی بیٹھ کر پڑھی جائیں، کیونکہ ان کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ ان کے پڑھنے سے بہت زیادہ انسان اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، شیطان سے اور جنات سے بچ جاتا ہے۔ تو چلیں ناظرین، اب ہم سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات کو تلفظ کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ پہلے ہم سیکھیں گے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 285 اور اس کا ترجمہ، اس کے بعد آیت نمبر 286 اور اس کا ترجمہ۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإلیک المصیر۔ ترجمہ: رسول اس چیز پر ایمان لائے جو اس پر نازل ہوا اس کے رب کی طرف سے، اور مومنین بھی ایمان لائے۔ سب ایمان لائے اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر۔ ہم اس کے رسولوں میں سے کسی ایک کے درمیان بھی فرق نہیں کرتے۔ اور انہوں نے کہا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، تیری بخشش چاہیے اے ہمارے پروردگار، اور ہمیں تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت۔ اللہ کسی کو تکلیف نہیں دیتا مگر اس کی گنجائش کے مطابق، اور اس کو اتنا ہی اجر ملے گا جتنا اس نے نیکی کی، اور اس کو عذاب بھی اس کی گناہ کے مطابق ہی ملے گا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اے ہمارے پروردگار، ہمیں نہ پکڑ اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے کوئی خطا ہو جائے،
اے ہمارے پروردگار، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جیسا کہ تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر بوجھ ڈالا تھا۔ اے ہمارے پروردگار، ہم سے وہ بوجھ نہ اٹھوا جس کو اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں، اور تو ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر۔ تو ہمارا آقا ہے، پس کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ اچھی اچھی دعائیں سکھائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں پیدا کیا ہے۔ اس مہربان رب کو یہ معلوم تھا کہ انسان دنیا میں زندگی بسر کرتے ہوئے گناہ بھی کرے گا، اس سے غلطیاں بھی ہوں گی، اس لیے ہمیں یہ دعائیں سکھا دی ہیں کہ ہم اپنے رب سے سچی محبت کریں۔ اگر غلطی یا گناہ ہو جائے تو صرف اسی سے دعا مانگیں، اسی سے معافی مانگیں۔ آیت مبارکہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ سے رحم اور معافی کی دعا سکھائی گئی ہے کہ اے اللہ، ہمارے ساتھ نرمی کر، ہمیں معاف کر دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہماری برائیوں کو اپنی رحمت میں چھپا لے، ہم پر رحم کر تاکہ ہم سے پھر کوئی تیری نافرمانی والا کام نہ ہو، اور ان لوگوں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما جو تجھے اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، تیرے ساتھ دوسروں کی عبادت کرتے ہیں، تیرے ساتھ شرک کرتے ہیں۔ اے اللہ، تو ہمیں ان پر غالب کر دے، ہمارے دین کو سب سے اونچا کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات اور آیت الکرسی پڑھتے تھے تو ہنس دیتے اور فرماتے کہ یہ دونوں رحمان کے عرش تلے کا خزانہ ہیں۔ تو دعا بھی ایک عبادت ہے۔ روزانہ اپنے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کے لیے دعا کریں تاکہ مستقل عادت بن جائے۔ کوشش کریں کہ یہ دعا روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں، اس دعا کو یاد کر لیں، اور ہو سکے تو صبح اور شام 2 ٹائم اس دعا کو پڑھا کریں لازمی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی دعا کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔